خدا کے وجود کا انکار کرتے ہیں اور کائنات کے وجود کو خود سے مانتے ہیں کہ یہ خود سے کائنات معرض وجود میں آ گئی تو اب اس کو ذرا سادہ لفظوں میں سمجھاتا ہوں خدا کون ہوتا ہے جو خود سے وجود میں آیا ہو خود سے اور اس کو کسی نے نہ بنایا تو یہ خدا کا تو انکار کر دیتے ہیں لیکن خود اپنے دلائل کا رد کرتے ہیں یہ کہہ کر کہ کائنات خود سے وجود میں آئی اور اس کو کسی نے نہیں بنایا بگ بینگ کے ذریعے یعنی یہ اس اصل خدا کو نہیں مانتے اس کائنات کو مانتے ہیں خدا کائنات کو خدا مانتے ہیں اور اس کائنات کے بنانے والے کو خدا نہیں مانتے یعنی یہ نہیں ماننا چاہتے کہ کوئی اور ذات خود سے ادھر سوال اٹھا دیتے ہیں کہ کوئی خود سے کیسے وجود میں آ سکتا ہے تو بھائی اگر کوئی وہاں خود سے کیسے وجود میں نہیں آ سکتا تو پھر تمہاری کائنات خود سے کیسے وجود میں آ سکتی ہے بگ بینگ کے ذریعے تو یہ ادھر نہیں مانتے خدا لیکن اس کو خدا ماننے پر آمادہ ہے اس سے ایک بڑا ذوق طلب نکتا ہے ذوق والا اب فرق اتنا ہے یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ کوئی اسپرچوئل ہے اور کوئی مٹیریلسٹک ہے بس یہ ڈائریکشنز یہ ہے جو اس خدا کو خدا مانتا ہے اس اسپریچل ڈیوائن ذات کو اپنا خالق حقیقی مانتا ہے وہ شخص زندگی بھر اس کے رجحانات اسپریچل رہتے ہیں جو میٹیریلسٹک دنیا کو خدا مان لیتا ہے تو وہ ساری زندگی اس خدا کی عبادت میں گزارتا ہے جو اس کے بنانے والے کو خدا مانتا ہے وہ اس خدا کی عبادت میں زندگی گزارتا ہے جو جس کو خدا مانتا ہے وہ اسی کا عبد ہے وہ اسی کا بندہ ہے جو دنیا کو خدا مان کے چلتا ہے اس لیے ان کی پوری زندگی مٹیریلزم سے مزین ہو جاتی ہے دنیا دنیا کی رغبت مال کی رغبت شہرت کی رغبت دولت کی رغبت دنیا کی ازواق دنیا کی خواہشات دنیا کی نفسانی خواہشات بس ان کی رغبت میں فنا ہوتا جاتا ہے اس لیے ان کے مانے ہوئے خدا اس کائنات میں بھی فنا ہو جانا ہے اس کے ساتھ انہوں نے بھی فنا ہو جانا ہے جو اس کائنات کے بنانے والے مالک حقیقی کو خدا مانتا ہے وہ باقی ہے اور جو جو قیامت تک اس کو خدا مانے گا اس کا عبد بنے گا وہ بھی باقی رہے گا اس کے رجحانات بھی باقی رہیں گے اس کی خواہشات بھی باقی رہیں گی اس لیے ضرورت ہے اپنی اصل میں ڈیوائن ہو جاؤ اپنی اصل میں اسپرچل ہو جاؤ اپنی اصل میں روحانی ہو جاؤ اپنی اصل میں اللہ کے بندے رہو پر یہ کائنات کے بندے بن گئے ہیں پھر یہ سوال کئی بار اٹھا دیتے ہیں کہ اللہ رب العزت اگر ہے تو کب سے ہے یہ کب کا سوال کیا ہے یہ کب کا سوال جو ہے یہ گھڑیوں کا پیمانہ ہے یہ ساتیں اور وقت ناپنے کا ذریعہ ہے جب خالق کائنات وقت بنانے والا ہے تو تم اس کے بنائے ہوئے پیمانے سے اس کو کیسے ناپو گے یہ ایسے ہی ہے نا کہ کوئی کمپیوٹر بنایا ہو کسی نے اور وہ خود باہر بیٹھا ہو اور کمپیوٹر کو کہے اب خود فیڈ کرے گا تو کمپیوٹر بتائے گا نا کہ تم کون ہو کمپیوٹر خود سے اندازہ لگا سکتا ہے کہ تم کون ہو نہیں لگا سکتا کیونکہ کمپیوٹر پروڈکٹ ہے آپ اس کے خالق ہیں مجازی خالق ہیں تو اسی طرح یہ کائنات اس کی بنائی ہوئی گھڑیاں وقت ہر شے کا مولا خالق ہے آپ اس کی پروڈکٹ ہے پروڈکٹ خالق کا کیسے اندازہ لگا سکتی ہے جب تک وہ انفارمیشن فیڈ نہیں کرے گا آپ کو بات سمجھ نہیں آئے گی اور اس نے اس حصے کو فیڈ کرنا مناسب نہیں سمجھا اس نے ہم نے وہ انفارمیشن فیڈ کرنا مناسب نہیں سمجھی تو ہم اپنے عقل و شعور سے وقت کی گھڑیوں میں اس کے وجود کو قید نہیں کر سکتے اس کو اندازہ نہیں لگا سکتے یہ سب سے کمزور اور جاہلانہ دلیل ہے اگر کوئی یہ دینا چاہے کہ پھر خدا کب سے ہے یہ عقل و شعور کو شرمندہ کرنے والی بات ہے یہ سوال